वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल। चैनल को किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे, शेयर कर दे, कमेंट कर दे। मैं हाशिम। आज इस वीडियो पे हम रिएक्शन करने जा रहे हैं। होने वाली बड़ी ज़बरदस्त वो है यूएस में इंडियंस की अहमियत देख पाक मीडिया की निकली चीखें। देख लेते हैं क्या है। और बड़े लोग कहते हैं ओवर एक्टिंग के 10 रुपये काट, 50 रुपये काट। यार आप 500 रुपया काटो, भाई आपका ओवर एक्टिंग करेगा। ठीक है, मिलते हैं, स्टार्ट कर लेते हैं। लेट्स स्टार्ट। अमेरिका और हिंदुस्तान के दरमियान इक़्तिसादी, आईटी लेके हर तरह के जो माहिदे हैं, वो एक तरफ दफाई नौइयत के माहिदे, दूसरी तरफ इंटेलिजेंस की जो शराकतदारी वो अलहदा, फिर उनकी जो स्मार्ट सिटीज़ हैं वो अलहदा, और फिर ये कि इस बात का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकती हैं कि जो STA1 जो एग्रीमेंट है अमेरिका और हिंदुस्तान के दरमियान, उसके मुताबिक 99% अमेरिकन दफाई टेक्नोलॉजी या सेंसिटिव टेक्नोलॉजी, हसास टेक्नोलॉजी हिंदुस्तान को दी जा सकती है बगैर किसी शर्त के। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। इसके अलावा वो तमाम हिंदुस्तानी जो अमेरिका में काम करते हैं, उनको नेशनल इंश्योरेंस देने की ज़रूरत नहीं, उनको टैक्स देने की अमेरिका में ज़रूरत नहीं, उनको ये मराद भी हासिल है। सफीर का फोन आ जाता है गोरे का, तो इन्हें समझ नहीं आती, धमाल डालनी शुरू कर देते हैं। ये अब अमेरिका का मुकाबला करेंगे और हम इनकी यकजहती पैदा करें। कुत्ते जो भाग रहे अटैक भी करते हैं। आज मेरे पर ऑलमोस्ट एक डॉग अटैक करने लगा। माने कि सबसे बदतरीन शहर साउथ एशिया में, पूरी दुनिया में। जय हिंद दोस्तों, ए वेरी वार्म वेलकम टू हिंदुस्तान स्पेशल चैनल। जैसा कि दोस्तों आपने क्लिप में देखा, पाकिस्तानी मीडिया भारतीयों को अमेरिका में मिलने वाली सहूलतों से कितना परेशान दिखाई दे रहा है। दरअसल पाकिस्तान भारत और अमेरिका के बने नए रिश्तों से बहुत जलता है, क्योंकि अब पाकिस्तान को अमेरिका से मिलने वाली मदद भी बंद होने वाली है। दरअसल पाकिस्तान जिस थाली में खाता है उसी में छेद करने की उसकी बुरी आदत है। अमेरिका ने पाकिस्तान की बहुत मदद की, लेकिन आजकल अमेरिका को ही पाकिस्तान बातें सुना रहा है। आज की वीडियो में सईद काजी ने ये खुलकर बताया है कि पाकिस्तान की कोई औकात नहीं है कि अमेरिका को आंखें दिखा सके। देखना, हमारी कौम तो एक फ़ोन कॉल पर लेटने वाली कौम है। दूसरी तरफ जफर हिलाली पाकिस्तान में कुत्तों से बहुत परेशान दिखाई दे रहा है। हमें नहीं भूलना चाहिए कि बीका के बाद और जो 60 मुख्तलिफ माहिदे इस वक्त हिंदुस्तान और अमेरिका अफवाज और इंटेलिजेंस और मुख्तलिफ इदारों के दरमियान है, अब दोनों एक दूसरे के आप एक तरह से कह सकते हैं लाजिम और मलज़ूम जो है साथी बन चुके हैं। अच्छा, यानी आप अमेरिका और इंडिया की बात कर रही हैं कि उनके दरमियान तकरीबन 60 कॉन्ट्रैक्ट्स जो हुए हैं उसकी बिना पर अभी तो हम तो सिर्फ बात ही करते थे ना, बात ही सुन रहे थे कि हम अमेरिका जो है वो करीब हो गया, अमेरिका इंडिया से, इंडिया अमेरिका के करीब हो गया, पाकिस्तान जो है वो अब दूर चला गया। तो इसका मतलब ये है कि आप कह रही हैं कि वो एक दूसरे के लिए लाजिम और मलजूम बन चुके हैं। इस हद तक ये हो चुका है। देखिए, वो कह चुके हैं कि जो आप अमेरिकन सदूर हैं, उनकी आप स्पीचेस देख लें तो वो कहते हैं कि हिंदुस्तान की कलीदी पोजीशन है इस खत्ते में, बिलखसूस बहराए अरब में है। इस वक्त ये बात कहना कि हिंदुस्तान और अमेरिका के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो कितने अहमियत के हामिल हैं, अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि मुख्तलिफ अमेरिकन सदूर जो हैं वो ये बात वाज़ेह तौर पे कह सकें कि हिंदुस्तान जो है बहरा अरब में अमेरिका के अहदाफ पूरे करेगा। क्वाड के बारे में आप जानती हैं। इसके साथ साथ जो सेंट्रल इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी है उसके अंदर भी, जब पिवट टू एशिया, उसके अंदर भी हिंदुस्तान को एक बहुत बड़ा रोल दिया गया है। इसके अलावा ये मुस्तकबिल में हिंदुस्तान जो है चीन के मद्दे मुकाबल अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ी ताकत के तौर के ऊपर ना सिर्फ उभरेगा बल्कि उसकी बुनियाद के ऊपर वो उस खित्ते के अंदर इलाकाई बालादस्ती हासिल कर सकेंगे। और ये तमाम चीज़ें सिर्फ और सिर्फ सिक्योरिटी पैराडाइम के लिए नहीं है, ये जो इक़्तिसादी जंग है अमेरिका और चीन की, ये उस इक़्तिसादी जंग के अंदर भी आपके पास दोनों ममालिक की शिरकतदारी नज़र आती है, जिसमें उनकी IT इंडस्ट्री, जिसमें उनकी सनत, जिसमें उनके बहुत सारे मुख्तलिफ अदारे ऐसे हैं जहाँ उनके दरमियान ताउन जो है बहुत आगे पहुँच सका है। हम तो 10 साल अफगानिस्तान की जंग लड़ते रहे अमेरिका के लिए, लेकिन अमेरिका और हिंदुस्तान के दरमियान इक़्तिसादी, IT, फेसबुक से, व्हाट्सएप से लेके हर तरह के जो माहिदे हैं, वो एक तरफ दफाई नौइयत के माहिदे, दूसरी तरफ इंटेलिजेंस की जो शराकतदारी वो अलहदा, फिर उनकी जो स्मार्ट सिटीज़ हैं वो अलहदा, और फिर ये कि इस बात का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकती हैं कि जो STA1 जो एग्रीमेंट है अमेरिका और हिंदुस्तान के दरमियान, उसके मुताबिक 99% अमेरिकन दफाई टेक्नोलॉजी या सेंसिटिव टेक्नोलॉजी, हसास टेक्नोलॉजी हिंदुस्तान को दी जा सकती है बगैर किसी शर्त के। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। इसके अलावा वो तमाम हिंदुस्तानी जो अमेरिका में काम करते हैं, उनको नेशनल इंश्योरेंस देने की ज़रूरत नहीं, उनको टैक्स देने की उनको ये मराद भी हासिल है। तो
یہ اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ یہ کوئی عام نوعیت کا ریلیشن شپ نہیں، یہ صرف کوئی ٹرپس کے اوپر بیسڈ نہیں ہے، یہ زمینی حقائق پہ بیسڈ ہے، اور یہ ایسی چیز ہے جو آپ کے فیصلے کرنے یا نہ کرنے سے تبدیل نہیں ہوگی۔ دوست یہ بھی بتائیے گا ڈاکٹر ماریہ سلطان کہ ابھی تو پاکستان اور بھارت کے بیچ یہ والی بات چیت چل رہی تھی کہ جو تعلقات ہیں وہ بہت بہتر ہونے جا رہے ہیں، اب کچھ سیز فائر ہو گیا، ایل او سی پر لمبے عرصے تک اب جنگ نہیں ہوگی، تو وہی ہم ایک دم سے افغانستان کی صورتحال کی وجہ سے یہ ہو گیا، تو آپ کو لگ رہا ہے کہ اب وہ جو سوچا گیا تھا ایک دوستی کی بات اور اچھے تعلقات کی بات، کم از کم وہ تو خواب ہو گئی باتیں، ایسے ہی ہوگا؟ آپ کے خلاف ایک جنگ بھی شروع کر سکتا ہے، اور یہ تمام خطرات ہیں جن کو آپ کو واضح کرنا ہوگا۔ اب ایسی صورتحال میں تو چیزیں نہیں، لیکن تعلقات اچھے ہونے کی تو بات چیت کی گئی تھی نا کہ جی اب ایل او سی پہ سیز فائر اور جنگ نہیں ہوگی، تجارت شروع ہوگی، یہ تو باتیں کی گئی تھیں۔ تجارت کی بات نہیں کی گئی تھی، لیکن اس کے مختلف شوشے ضرور آئے تھے، ایک آپشن ضرور آئی تھی۔ وہ صرف اس لیے کہ وہ گرم پانیوں تک روس نے آنا تھا۔ اب آپ اشنان فرمائیے اس گرم پانی میں جو آپ نے بچا لیا ہے، پہلی بات تو یہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت اگر آپ دیکھیں، دنیا دیکھیں، تو اگر جو معیشت دنیا کی دیکھیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ سلو موشن جو ہے وہ ریک جو ہے، ٹرین ریک ہو رہا ہے دنیا میں۔ ہم اپنی معیشت دیکھ لیں، $150 بلین کا آپ نے نقصان کیا، اور جس قسم کی اشرافیہ یہاں پہ مسلط کی امریکی سامراج نے، اب اس کے ذریعے ہم نے یہ ٹھیک کرنا ہے، اور ہم ان کو اب بریفنگ دے رہے ہیں کہ بھائی جان یہ ٹھیک کرو۔ جن کے گھر ایک سفیر کا فون آ جاتا ہے گورے کا تو انہیں سمجھ نہیں آتی، دھمال ڈالنی شروع کر دیتے ہیں، یہ اب امریکہ کا مقابلہ کریں گے اور ہم ان کی یکجہتی پیدا کریں۔ کمال ہے، پورا دنیا، پورا کراچی یہی کہہ رہا ہے کہ 95% آف پیسے جو سندھ کماتا ہے، 95% آتا ہے کراچی سے، 5% آتا ہے رورل سندھ سے۔ اور کراچی میں آپ جانتے ہیں کیا آپ پاتے ہیں؟ کراچی میں آپ روڈ پاتے ہیں جن میں بڑے بڑے سوراخ ہیں، کوڑا ان کلیکٹڈ، نو واٹر، کتے جو بھاگ رہے ہیں، اسٹریٹ ڈاگز جو اٹیک بھی کرتے ہیں۔ آج میرے پر آلموسٹ ایک ڈاگ اٹیک کرنے لگا، شکر ہے کہ اس کے پاس ایک بندہ تھا جس نے اس کو ڈرایا۔ بیچارے غریب لوگ جو ہوتے ہیں کراچی میں، آپ ایک منٹ کے لیے نکل نہیں سکتے ہیں، ایک ٹریفک لائٹ پہ نہیں رک سکتے کہ آپ کے پاس کوئی آ کے بیچارہ آ کے پیسے نہ مانگے۔ کیا پولیسنگ ہے، کیا انصاف سسٹم ہے؟ مانے کہ سب سے بدترین شہر ساؤتھ ایشیا میں، پوری دنیا میں، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ لوگ جو بات کر رہے ہیں کراچی کے بارے میں وہ غلط ہے۔ کیا بات ہے بھائی؟ آر یو بلائنڈ؟ سمجھ نہیں سکتے ہیں؟ خدا کے لیے میں نہیں کہتا اگر ہر پیسہ کراچی سے ہی مل رہا ہے، میں نہیں کہتا سب کراچی پہ خرچ ہو، لڑکھانہ پہ بھی خرچ ہو، نواب شاہ پہ بھی خرچ ہو، خیرپور پہ بھی خرچ ہو، مگر اپنے جیبوں میں مت ڈالو نا۔ 13 سال ہو گئے، 10 بسز نہیں آئے، 10 بسز نہیں دیا انہوں نے 13 سال۔ مائی گاڈ، 1100 ارب، خدا جانے کتنے پیسے وہ آئے ہیں، وہ ویئر از اٹ بین اسپینڈ؟ کدھر ہے وہ پیسے؟ کس نے لیا ہے؟ نوکریوں پہ آپ کو پتہ کیا؟ واقعی یار کراچی کا حال تو برا ہے، یہ تو میں مانتا ہوں گا کراچی میں، لیکن کراچی میں جو کچھ ایریاز ہیں وہاں کا حال ٹھیک بھی ہے۔ جو پیچھے والے ایریاز ہیں لائک بیریا، ادھر کا بہت بڑا ہے، لائک بیریا ٹاؤن ادھر کا لائک آلموسٹ اس طرح کہہ لو کہ لاہور آدھا لاہور ہے وہاں کا بیریا، بہت بڑا وہاں کا بیریا، اور کچھ ایریاز وہاں کے بہت بھی اچھے ہیں، لیکن موسٹلی وہاں پہ یار لوگ، آپ کو پتہ ہے ادھر گنڈا گردی ہے، اور ادھر وہی جو بھئیے چلتے آ رہے ہیں، وڈیرا سسٹم تو وہاں پہ لگا ہوا ہے، وہی جو چلتے آ رہے ہیں وہی انہیں کو ووٹ پڑنے ہیں، انہیں نے آنا ہے۔ تقریباً بڑے عرصے سے وہاں پہ پی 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 حکومت کر رہی ہے، اور پی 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 نے کچھ بھی نہیں کیا سوائے اپنی جیب میں ڈالنے کے پیسے۔ اور پھر میں صرف پانی کا مسئلہ ہے، لاہور میں پانی کا مسئلہ نہیں، لاہور میں پانی کا مسئلہ سالو، سندھ میں پانی کا مسئلہ ہے، اور کراچی میں پانی کا مسئلہ ہے، اور لوڈ شیڈنگ بھی کراچی میں بہت زیادہ ہوتی ہے، اور یہ جو مسئلے ہیں یہ سندھ میں چل رہے ہیں، کراچی میں چل رہے ہیں، جسٹ بیکاز پی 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 اور ادھر گنڈا گردی چل رہی ہے، صرف اپنی جیبیں بھر رہے ہیں، اور کام کوئی کچھ ہو نہیں رہا۔ باتیں کروانے کو کروا لو، جتنی مرضی باتیں کروانی ہیں، مطلب کہ وہ کوئی سسٹم نہیں نا ہے۔ باقی رہی بات یو ایس میں انڈینس کی، یار وہاں پہ ہے، کیونکہ یو ایس میں بڑی بڑی کمپنیز میں آپ دیکھ لو انڈینس بیٹھے ہوئے ہیں، گوگل، سی او، مائکروسافٹ، جو بھی بڑی کمپنیز لے لو تو ادھر انڈینس بیٹھے ہوئے ہیں، ناسا میں انڈینس بیٹھے ہوئے ہیں، یار اندازہ لگا لو یہاں سے کہ انڈینس کی وہاں پہ بہت اہمیت ہے، لائک ایک پارٹ ہے انڈینس وہاں کا۔
جسٹ بیکاز اپنے کام سے اپنے ٹیلنٹ سے. اور انڈیا ایک بہت اچھا اسٹریٹجک پارٹنر ہے یو ایس کا, اور چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اب انڈیا بہت امپورٹنٹ ہے یو ایس کے لیے. یہ بھی ایک پوائنٹ آپ ایک ریز کر سکتے ہو. باقی جو ساری چیزیں انہوں نے بیچ میں بولی ہیں, اور ہلالی صاحب کو پڑھنے لگا تھا ڈاگ, ہلالی صاحب تو بھاگے, ہلالی صاحب نے مطلب اس بندے کو بلایا. ہلالی صاحب خود نہیں بھگا سکتے تھے ویسے یہ فنی بات نہیں ہے, میں غلط سوری معاف کر دینا. باقی سین تو خراب ہے یار, ہوپ سولو ہو جائے سارا. بڑا بیڈ سین چل رہا ہے, بڑا دکھ ہوتا ہے یار, ڈس اپوائنٹڈ فیل کرتے ہیں. باقی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اپنا خیال رکھیں, چینل کو سبسکرائب کرنے والے.